احمد کا سے بڑھ کر کوئی فرمان نہیں اور اسے اچھا تو کوئی قیمتی سامان نہیں عشق احمد کا سے بڑھ کر کوئی فرمان نہیں اور اسے اچھا تو کوئی قیمتی سامان نہیں تو یہ ہے اعلان کہ اعلان خدا کا میرا اعلان نہیں اور جو محمد کو نہ مانے وہ مسلمان نہیں سر لکھے যে মোহাম্মদ কে মানে না সে কোনদিন মুসলমান হতে পারে না কারণ جو আয়ে সুবহ নো বনকর মোহাম্মদ মুস্তাফা আয়ে اور বসর কি শকল মে জিস ওয়াক্ত সাহে আম্বিয়া জমি জো খুশক থি বেতর হুই রহমত কি বারিশ সে اور بھرا تھا نینوں کا دامن محمد کی نوازش سے شریعت کی چراغوں کو جلایا عملی والے نے اور دلوں کو کر دیا پور نور وحدت کی اجالے تو سنم کا محمد کا اور وہ نے پڑھ لیا بے شک تا کلمہ محمد کا اس لیے کہنا ہے کہ وہ دیکھو عاشق وہ دیکھو عاشق وہ دیکھو عاشق خیر الانام واہی نبی کے در پہ نبی
خدا کا ششن ہے اتنا تو کام واہ